کہتے ہیں کہ جو صحابہ پر تبرہ بازی کرے گا، صحابہ پر بکواس کرے گا، ہم سامنے اپنی فوج اپنی سپاہ بھیج دیں گے، سپاہ راستے میں کھڑی ہو جائے گی۔ میرا قائد کہتا ہے میں بھی سامنے آ جاؤں گا، یہ دہشت گردی ہے، تو کہے امن پسندی ہے، تو کہے اگر انڈیا حملہ کرے میں ایٹم بم استعمال کر دوں گا، یہ امن پسندی ہے، یہ حکمت دانائی اور تدبر ہے۔ ہم کہے جب کوئی صحابہ کو برا بلا کہے ہم خود ایٹم بم بن کے اس کے پاس چلے جائیں گے، یہ دہشت گردی کیسی ہے؟ جو تو کہہ رہا ہے وہی تو میں کہہ رہا ہوں، جو تو بول رہا ہے وہی تو میں بول رہا ہوں، جو تیرے الفاظ وہی میرے الفاظ، جو تیرے جملے وہی میرے جملے۔ تو نے فوج بنائی، میں نے فوج نہیں بنائی، تو نے اسلحہ تقسیم کیا، میں نے اسلحہ تقسیم نہیں کیا، تم نے ٹریننگ سینٹر بنائے، ہم نے ٹریننگ سینٹر نہیں بنائے، ہم نے تو صرف زبان سے کہا ہم دفاع کریں گے، زبان سے دفاع کریں گے، صحابہ کے دشمنوں کے لیے قانون بنوائیں گے۔ حکرواز نے یہی کہا تھا، میں اس ملک میں پاک جگہ میں ان پاک ہستیوں کے لیے پاک قانون بنوانا چاہتا ہوں کہ کوئی قلم، کوئی زبان، کوئی انسان، کوئی نطفہ، کوئی گندا کیڑا، کوئی گالی نہ گٹر اور نالی کا غلیظ ترین کیڑا، کوئی بدترین انسان، کوئی غلیظ ترین انسان، بندی چرچی موالی متا کی پیداوار اٹھ کر میرے پیارے پیغمبر کے پیارے یاروں پر تبرہ نہ کر سکے۔ یہ قانون بنوانے کے لیے حکرواز آیا تھا، جو جملے تو نے کہے اس سے نرم جملے اس نے کہے، جو بات تو نے کہی اس سے نرم بات اس نے کہی، وہی بات تو کرے، تو امن پسند ہے اس سے نرم بات حکرواز کرے، دہشت گرد کیسے؟